समेट लो, बरस रहा है देख लो, चलो चलो समेट लो, बरस रहा है देख लो, ये नूर इल्म व इश्क का न खाली हाथ तुम रहो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम आपके सामने इजराउस सर्फ पहला पारे का लेसन नंबर 6 शुरू कर रहे हैं। इससे पहले हमने तफसील के साथ आपकी बारगाह में इसके 5 लेसन मुकम्मल किए थे। आज का लेसन जो है वो तरतीब बार सफ़ा 6 का और 6 नंबर लेसन है। इस तरह सफ़ा ब सफ़ा चल रहा है लेसन। फरमाते हैं खालिदून, खालिदून हमेशा रहते हैं। सेगा इसमें फ़ाइल, जमा मुज़क्कर, से अक़साम में इस्म, शश अक़साम में सुलासी मुजर्रद, हफ्त अक़साम में सही, बाब नसरा, मादा खा लाम दाल खलदा। ला यस्तही हया नहीं फरमाता, सेगा मुज़ारे मनफ़ी मारूफ, वाहिद मुज़क्कर गायब, से अक़साम में फ़ेल, शश अक़साम में सुलासी मज़ीद फ़ी, हफ्त अक़साम में लफ़ीफ़ मक़रून। हफ़ीफ़ मक़रून उसे कहते हैं जिसमें 2 हर्फ़ इल्लत मुत्तसिल हो। बाब इस्तिफ़आल, मादा हा या हया। बऊदतुन, बऊदतुन माने मच्छर, सेगा इसमें जामिद, से अक़साम में इस्म, शश अक़साम में सुलासी मुजर्रद, हफ्त अक़साम में सही, बाब ज़रबा यज़रिबु, मादा बा ऐन दाल बादा, वाहिद बऊदतुन जमा बऊदुन। हक़्क़ुन, हक़्क़ुन माने हक़ सच, सेगा इसमें जामिद, से अक़साम में इस्म, शश अक़साम में सुलासी मुजर्रद, हफ्त अक़साम में मुज़ाफ़े सुलासी, बाब नसरा और दरबा, मादा हा क़ाफ़ क़ाफ़ हक़्क़ा, वाहिद हक़्क़ुन जमा हुक़ूक़ुन। अरादा, अरादा इरादा किया, सेगा माजी मारूफ, वाहिद मुज़क्कर गायब, से अक़साम में फ़ेल, शश अक़साम में सुलासी मज़ीद फ़ी, हफ्त अक़साम में अजवफ़े वावी, बाब इफ़ाल, मादा रा वाव दाल रवदा। युदिल्लु, युदिल्लु माने गुमराह करता है, सेगा मुज़ारे मारूफ, वाहिद मुज़क्कर गायब, से अक़साम में फ़ेल, शश अक़साम में सुलासी मज़ीद फ़ी, हफ्त अक़साम में मुज़ाफ़े सुलासी, बाब इफ़ाल, मादा दाद लाम लाम दौलला। कसीरन, कसीरन माने बहुत से लोग, सेगा सिफ़त मुशब्बा, वाहिद मुज़क्कर, से अक़साम में इस्म, शश अक़साम में सुलासी मुजर्रद, हफ्त अक़साम में सही, बाब करुमा यकरुमु, मादा काफ सारा कसरा। फ़ासिक़ीन बेहुक्म लोग, सेगा इसमें फ़ाइल, जमा मुज़क्कर, से अक़साम में इस्म, शश अक़साम में सुलासी मुजर्रद, हफ्त अक़साम में सही, बाब नसरा यनसुरु, मादा फ़ा सीन क़ाफ़ फ़सक़ा। यनक़ुदूना, यनक़ुदूना माने वो तोड़ते हैं, सेगा मुज़ारे मारूफ, जमा मुज़क्कर गायब, से अक़साम में फ़ेल, शश अक़साम में सुलासी मुजर्रद, हफ्त अक़साम में सही, बाब नसरा यनसुरु, मादा नून क़ाफ़ दाल नक़दा। अहदुन, अहदुन माने वादा करार, सेगा इस्म मज़दर, से अक़साम में इस्म, शश अक़साम में सुलासी मुजर्रद, हफ्त अक़साम में सही, बाब समिया यस्मउ, मादा ऐन हा दाल अहदा। मीसाक़ुन, मीसाक़ुन माने पुख्ता मज़बूत, सेगा इसमें आला कुबरा, से अक़साम में इस्म, शश अक़साम में सुलासी मुजर्रद, हफ्त अक़साम में मिसाल वावी, से अक़साम बाब ज़रबा यदरिबु, मादा वाव सा क़ाफ़ वसक़ा, वाहिद मीसाक़ जमा मवासीक़। यक़तऊना, यक़तऊना वो काटते हैं, मुसेगा मुज़ारे मारूफ, जमा मुज़क्कर गायब, से अक़साम में फ़ेल, शश अक़साम में सुलासी मुजर्रद,
ہفت اقسام میں صحیح، باب فتح یفتح، مادہ قاف طا عین۔ امرا، امرا معنی حکم دیا، صیغہ ماضی معروف واحد مذکر غائب، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، ہفت اقسام میں محموز فا اور باب نصرہ، مادہ حمزہ میم را امرا۔ یوصل، یوصل معنی ہوتا ہے جوڑنا، صیغہ مضارع مجہول واحد مذکر غائب، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، ہفت اقسام میں مثال واوی، باب ضربہ، مادہ واو صاد لام وصلہ۔ یفسدون، یفسدون معنی فساد کرتے ہیں، صیغہ مضارع معروف جمع مذکر غائب، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی، ہفت اقسام میں صحیح اور باب افعال، مادہ فا سا دال فسدہ۔ احیاءکم، اس نے تمہیں زندہ کیا، صیغہ ماضی معروف واحد مذکر غائب، تو کم سے مطلب نہیں احیاء سے مطلب، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی، ہفت اقسام میں لفیف مقرون، باب افعال، مادہ ح یا۔ یمیتکم، وہ تمہیں مارے گا، صیغہ مضارع معروف واحد مذکر غائب، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی، ہفت اقسام میں اجوف واوی، باب افعال، مادہ میم واو تا۔ ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے، صیغہ مضارع مجہول جمع مذکر حاضر، صیغہ فعل، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، ہفت اقسام میں صحیح، باب ضربہ یضرب، مادہ را جیم عین رجع۔ استوا، استوا میں نے قصد فرمایا، صیغہ ماضی معروف واحد مذکر غائب، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی، ہفت اقسام میں لفیف مقرون، باب افتعال، مادہ سین واو یا سوایا۔ سوا، یہاں سے تیسرا رکوع شروع ہے، یہ نمبر شمار جو ہے تیسرے رکوع کا ہے۔ سوا، سوا معنی ہوتا ہے درست فرمایا، صیغہ ماضی معروف واحد مذکر غائب، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی، ہفت اقسام میں لفیف مقرون، باب تفعیل، مادہ سین واو یا۔ ملائکتن، ملائکتن معنی فرشتے، صیغہ اسم جامد، 6 اقسام میں اسم، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، ہفت اقسام میں صحیح، باب ضربہ یضرب، مادہ میم لام قاف، واحد ملکن جمع ملائکتن۔ خلیفتن، خلیفتن معنی جانشین، صیغہ صفت مشبہ واحد مذکر، 6 اقسام میں اسم، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، ہفت اقسام میں صحیح، باب نصر ینصر، مادہ خا لام فا خلفا۔ یسفکو، یسفکو معنی وہ خون بہائے گا، صیغہ مضارع معروف واحد مذکر غائب، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، ہفت اقسام میں صحیح، باب ضربہ یضرب، مادہ سین فا قاف۔ دماؤن، دماؤن معنی خون، صیغہ اسم جامد، 6 اقسام میں اسم، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، ہفت اقسام میں ناقص واوی اور یائی، 2 طرح سے آتا ہے، باب سمیہ اور مادہ دال میم واو بھی ہو سکتا ہے اور دال میم یا۔ واحد دمن جمع دماؤن۔ نسبح، تسبیح کرتے ہیں، صیغہ مضارع معروف جمع مذکر متکلم، صیغہ 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی، ہفت اقسام میں صحیح، باب تفعیل، مادہ سین با ہا سبحہ۔ نقدس، ہم پاکی بیان کرتے ہیں، صیغہ مضارع معروف جمع متکلم، صیغہ 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی، ہفت اقسام میں صحیح، باب تفعیل، مادہ قاف دال سین قدس قدس۔ علامہ، اس نے سکھایا، صیغہ ماضی معروف واحد مذکر، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی، باب 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی اور ہفت اقسام میں صحیح، باب تفعیل، مادہ عین لام میم علامہ۔
عرضہم انہیں پیش کیا، صیغہ ماضی معروف واحد مذکر غائب، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، 7 اقسام میں صحیح، باب ضرب یضرب، مادہ عین را دال، عرضہ۔ اس کے بعد ہے انبئونی، مجھے بتاؤ، صیغہ فعل امر جمع مذکر حاضر، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مزید فی، 7 اقسام میں محموز لام، باب افعال، مادہ نون با حمزہ، حکیم حکمت والا، صیغہ صفت مشبہ واحد مذکر، 6 اقسام میں اسم، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، 7 اقسام میں صحیح، باب نصرہ، مادہ حا قاف میم، حکمہ۔ لم اقل، میں نے نہیں کہا، صیغہ نفی جہت بلم ماضی معروف واحد متکلم، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، 7 اقسام میں اجوف واوی، باب نصر انصرو، مادہ قاف واو لام۔ اعلم، میں جانتا ہوں، صیغہ مضارع معروف واحد متکلم، 6 اقسام میں فعل، 6 اقسام میں ثلاثی مجرد، 7 اقسام میں صحیح، باب سمیع یسمع، مادہ عین لام میم۔ تو یہ لیسن مکمل ہو گیا۔ لیسن نمبر 6 اجراء الصرف کا لیسن نمبر 6 آپ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا۔ تو آج کا یہ سلسلہ آپ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا، کیسا لگا ضرور بتائیں، اگر کوئی کمی ہو تو اصلاح فرمائیں، اور ہمارے چینل درس نظامی کو سبسکرائب کریں، دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ ثواب میں شریک ہو جائیں۔ جزاکم اللہ خیرہ، اللہ آپ کے علم